जो डेलीगेशन आ रहे हैं SCO के लिए, उन्होंने भी कुछ ममालिक ने, रशिया है फॉर एग्जांपल, और कुछ और ममालिक हैं सेंट्रल एशियन स्टेट से, उन्होंने भी बायलैटरल मांगे हैं। वो पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस ने वो मीटिंग्स प्राइम मिनिस्टर साहब की इजाज़त से तय कर ली हैं। और एजेंडा क्या होगा? सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा, कि जो बर्बरियत हो रही है गज़ा में, लेबनान में, उसके हवाले से 1 पॉइंट एजेंडा होगा। SCO के मेंबर ममालिक के कॉमर्स एंड ट्रेड मिनिस्टर्स की मीटिंग हो चुकी है। पाकिस्तान के मुफाद में एहतजाज की कॉल वापस लें। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की अपील। कहा, एक सियासी जमात SCO नाकाम बनाने की कोशिश कर रही है। इन्होंने चीनी सदर का दौरा भी मुलतवी करवाया था। गजा पर APC में भी ये जमात शरीक नहीं हुई। इस साल बाद पाकिस्तान आलमी इवेंट की मेज़बानी कर रहा है। हमारी तैयारी मुकम्मल है। शंघाई ताउन तंजीम इजलास के लिए गैर मुल्की वफूद की आमद शुरू हो गई। कॉन्फ्रेंस 15 और 16 अक्टूबर को होगी। गैर मुल्की मेहमानों के इस्तकबाल की तैयारी इस्लामाबाद को सजा दिया गया। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम। आर्मी, रेंजर्स, पुलिस के साथ तैनात रहेगी। जुड़वा शहरों में मेट्रो बस सर्विस बंद रखने का भी फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मौजूदा मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला ने वज़ीर आज़म को इस्लामाबाद कॉन्फ्रेंस के हवाले से ब्रीफ किया। वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला को SCO सिक्योरिटी के हवाले से हिदायत भी दी। SCO कॉन्फ्रेंस की खुसूसी सिक्योरिटी के प्लान पर भी तबादला ख्याल। चीन के वज़ीर आज़म ली कियांग 3 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। चीनी वज़ीर आज़म 14 से 17 अक्टूबर तक पाकिस्तान में रहेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर चीनी हमसफ़र 2 तरफ़ा दौरा कर रहे हैं। इक़्तिसादी तिजारती ताल्लुक़ात और CPEC के तहत ताउन पर बात की जाएगी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक चीनी वज़ीर आज़म शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान इजलास में भी शिरकत करेंगे। As we have moved towards macroeconomic stability, as you've seen in the last 12 to 14 months, the exchange rate have been stable, is going to be an important enabler for executing CPEC Phase 2. पाकिस्तान की मईशत मुस्बत समत में गामजन है। चीन की तरक्की दुनिया के लिए मिसाल है। चीन तवानाई के शोबे में अरबों डॉलर की सरमायाकारी कर रहा है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का तक़रीब से खिताब। कहा, CPEC के दूसरे मरहले का आगाज करने जा रहे हैं। माजी में CPEC मंसूबे सुस्त रवि का शिकार रहे। means to us in Pakistan, and it is a friendship which is passed on to us through generations. CPEC 2 will indeed prove to be a game changer in this region, because we in Pakistan can provide good industrial zones to Chinese companies. We had CPEC projects coming up in the form of Saiwal coal power plant. We had CPEC projects coming up in the form of Thar coal. पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी सतह पर उभर रहा है। दुनिया ने जान लिया कि पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौके मौजूद हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, चीनी वज़ीर आज़म का दौरा पाकिस्तान गेम चेंजर साबित होगा। SCO कॉन्फ्रेंस में इलाकाई चैलेंजेस पर बात होगी। कॉन्फ्रेंस से पाकिस्तान का वक़ार बुलंद होगा। मईशत खारजा पॉलिसी में ज़बरदस्त तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। मुल्क की तरक्की में इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे का अहम किरदार है। चीन ने पाकिस्तान की मुआशी तरक्की में नुमाया किरदार अदा किया है। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी लबकुशाई कर दी। कहा, बैरूनी सरमायाकारी की हौसला अफजाई के लिए इक़दामात और इस्लाहात जारी है। पाकिस्तान चीन के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। मुख्तलिफ शोबों में चीनी कंपनी सरमायाकारी कर रही हैं। मुमलिकत जो है दूसरे ममालिक के वो लैंड कर रहे होंगे पाकिस्तान में, और उसी टाइम पर डी चौक पर जो है वो मुजाहिरा और एहतजाज अनाउंस किया गया पूरे पाकिस्तान। PTI की जानिब से एहतजाज सियासत का हिस्सा है, लेकिन हमारी सियासत, हमारी ग्रीवेंसेस इस मुल्क के वक़ार, इस मुल्क की सालमियत से ज़्यादा ऊपर नहीं है। पाकिस्तान के दुश्मन यहाँ इस्तेहकाम नहीं देखना चाहते। 15 अक्टूबर को PTI ने डी चौक पर एहतजाज की कॉल दी।
سیاسی مفادات ملکی وقار سالمیت سے بالا تر نہیں. رہنما MQM پاکستان مصطفیٰ کمال کی نیوز کانفرنس. بولے سیاست سے اختلاف نہیں, احتجاج سیاست کا حصہ ہے. SCO کانفرنس کے موقع پر احتجاج ملکی مفاد میں نہیں. احتجاج کی کال سے اس بات کو تقویت ملتی ہے یہ ریاست مخالف جماعت ہے. ریاستی اداروں کو کھوکھلا کرنے کی اجازت کسی کو نہیں دی جا سکتی. بانی PTI اسٹائل گٹھ جوڑ SCO کانفرنس کو سبوتاج کرنے کے لیے سرگرداں. بانی PTI پاکستان میں سیاست نہیں بلکہ صہیونی مفادات کے تحفظ کے لیے کام کر رہے ہیں. صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں ماضی میں بھی بانی PTI پاک چین دوستی کو نقصان پہنچانے کے لیے چینی صدر کے دورے کو سبوتاج کرنے کی سازش کا حصہ رہے ہیں. PTI قیادت بیرون ملک دشمن ایجنڈوں پر عمل پیرا ہے. رہنما PTI اسد قیصر کا نائب امیر جماعت اسلامی سے ٹیلی فونک رابطہ. لیاقت بلوچ نے کہا PTI احتجاج کی کال مؤخر کرے. شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس پاکستان میں منعقد ہونا حکومت یا پارٹی نہیں پوری قوم کے لیے اعزاز کی بات ہے. سعودی عرب کا اقتصادی وفد پاکستان سے مضبوط دوستی کا پیغام ہے. احتجاج سیاسی جماعتوں کا آئینی اور جمہوری حق ہے. اجلاس کو پرامن ماحول میں ہونے دیا جائے. آئینی ترامیم پر اتحادیوں میں پھوٹ. نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں اختلافات. بلاور اور مولانا فضل الرحمان کے ترمیمی ڈرافٹ سے فوجی عدالتوں کے قیام کی شقیں نکال دی گئی. نون لیگ ابھی تک فوجی عدالتوں کے قیام سے متعلق اپنی پوزیشن واضح نہ کر سکی. نواز شریف کی مولانا کو بنانے کے لیے طے شدہ ملاقات بھی منسوخ ہو گئی. بلاول بھٹو اور نواز شریف کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ. ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر گفتگو. بلاول بھٹو نے JUI سے آئینی ترمیم پر ہونے والی پیش رفت سے آگاہ کیا. 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق سیاسی جماعتوں کے اتفاق رائے پر بھی گفتگو. آئینی ترمیمی پیکج ہے اس کے بارے میں بھی آگاہ کریں اور ان سے اس پیکج کے لیے حمایت کے لیے بھی درخواست کریں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور MQM نے پاکستان کی معاشی بحالی کے عمل میں بھرپور طریقے سے شریک رہی. MQM اور مسلم لیگ نون کے درمیان پاکستان ہاؤس میں اہم ملاقات. وفاقی آئینی عدالت کے قیام پر MQM کا حکومتی وفد کو گرین سگنل. MQM رہنماؤں کا آئینی ترامیم میں بلدیاتی اداروں کو بااختیار بنانے پر زور. کوٹا سسٹم اور بھرتی کے طریقہ کار پر MQM قیادت نے حکومتی وفد کو آگاہ کیا. میڈیا سے گفتگو میں احسن اقبال نے کہا MQM کی مرکزی قیادت سے ملک کی موجودہ صورتحال پر بات ہوئی. خالد مقبول صدیقی نے کہا MQM کی دیرینہ جدوجہد آرٹیکل 140A کی بحالی ہے. اسلامی اپنے پلیٹ فارم سے اس وقت سیاسی کام کرے گی, چاہے وہ عوام کے حقوق کی تحریک ہو, چاہے وہ کسی چیز پر اپنا موقف پیش کرنا ہو. ہم نون لیگ سے بھی ملیں گے, پیپلز پارٹی سے بھی ملیں گے, PTI سے بھی ملیں گے, JUI سے بھی ملیں گے, ملی یکجہتی کونسل میں بھی جائیں گے. البتہ ہماری یہ پالیسی ہے کہ ہم انتخابی الائنس نہیں کریں گے تو نہیں کریں گے انشاءاللہ. ہماری پالیسی ہے, ہم کسی سے سیاسی اتحاد نہیں کریں گے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا موجودہ سیاسی صورتحال پر ارکان سے خطاب. کہا ہم نے مختلف قومی ایشوز پر دوسری جماعتوں سے بات کی. فلسطین پر کانفرنس کے لیے حکومت سے درخواست کی اور کامیابی حاصل ہوئی. گورنر پنجاب نے تحریک انصاف والے کام شروع کر دیے ہیں. بڑے دکھ سے آپ کو یاد کرانا پڑتا ہے کہ آپ گورنر ہیں, انتظامی معاملات سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں. صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں آپ گورنر ہاؤس میں چائے, کافی اور خشک میوہ جات انجوائے کریں. حکومت کیسے چلانی ہے, صوبے کے انتظامی امور کیسے چلانے ہیں, مریم نواز اچھے سے جانتی ہیں. کراچی کے شہری ملک میں سب سے مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور. ادارہ شماریات کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران کراچی میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 200 روپے تک مہنگا ہوا ہے, جو اب 2200 روپے میں مل رہا ہے. سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد کے شہری دوسرے نمبر پر مہنگا آٹا خریدنے والوں میں شمار ہیں. یہاں 20 کلو آٹے کا تھیلا 2000 روپے تک میں فروخت کیا جا رہا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.